میرے محترم بھائیو جب موت آئے گی تو کوئی اولاد یاد نہ کرے گی کوئی ماں باپ یاد نہ کریں گے مائیں لال بھول جاتی ہیں ماؤں کو بچے بھول جاتے ہیں ماؤں کو بچے بھول جاتے ہیں باپ اولادیں بھول جاتے ہیں بیویوں کو خامن مل جاتے ہیں خامدوں کو بیویاں مل جاتی ہیں یاروں کو یار مل جاتے ہیں وہ تو ہم ہیں جو جا کے تہ خاک سو جاتے ہیں اکیلے تنہا زندگی کا سفر شروع ہو جاتا ہے